بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ کیا ضروری ہے بلڈ پریشر نارمل 80 سے 120، دل کی رفتار ایک منٹ میں 60 سے 80، کولیسٹرول کی سطح 1200 mg، روزانہ پیدل چلیں 30 منٹ، روزانہ کی بنیاد پر پانی 8 گلاس، ہر رات کی نیند 8 گھنٹے۔